नाजरीन, सुलह हुदैबिया 10 साल के लिए हुई थी, मगर सन 630 ईस्वी के बिल्कुल शुरू में मुशरिकीन मक्का के इत्तेहादी कबीला बनु बकर ने मुसलमानों के इत्तेहादी कबीला बनु खजा पर हमला कर दिया और कई आदमी कत्ल कर दिए। उस दौरान मक्का के मुशरिक कुरैश ने चेहरे पर नकाब डालकर बनु बकर की मदद भी की, मगर ये बात राज न रह सकी। ये सुलह हुदैबिया का इख्तिताम था। मुसलमान उस वक्त तक बहुत ताकतवर हो चुके थे। अबू सुफियान ने भांप लिया कि अब मुसलमान इस बात का बदला लेंगे, इसलिए उसने सुलह को जारी रखने की कोशिश के तौर पर मदीना का दौरा किया। अबू सुफियान अपनी बेटी हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर पहुंचा, जो इस्लाम ले आई थी और जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा थी। जब उसने बिस्तर पर बैठना चाहा तो हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने बिस्तर और चादर लपेट दी और अबू सुफियान को बैठने न दिया। उसने हैरान होकर पूछा कि बिस्तर क्यों लपेटा गया है? तो जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि आप मुशरिक हैं और नजस हैं, और ये बिस्तर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, इसलिए मैंने मुनासिब न समझा कि आप मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह पर बैठें। जब अबू सुफियान ने सुलह की तजदीद के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू किया तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर उसने कई बुजुर्गों की विसातत से कोशिश की, मगर कामयाब नहीं हुआ। सख्त गुस्से और मायूसी में उसने तजदीद सुलह का यकतरफा ऐलान किया और मक्का वापस चला गया। कबीला बनु खजा ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियाद की तो उन्होंने मक्का फतह करने का फैसला किया। बनु खजा ने अपने एक शायर अमर बिन खजा को भेजा था, जिसने दर्दनाक अशार पढ़े और बताया कि वो वतीरा के मकाम पर रुकू और सुजूद में मशगूल थे, तो कुरैश ने उन पर हमला कर दिया और हमारा कत्लेआम किया। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवानगी का मकसद बताए बगैर इस्लामी फौज को तैयार किया और मदीना और करीबी कबाइल के लोगों को भी साथ में लाया। लोगों के ख्याल में सुलह हुदैबिया अभी कायम थी, इसलिए किसी के गुमान में भी न था कि यह तैयारी मक्का जाने के लिए है। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना से बाहर जाने वाले रास्तों पर निगरानी भी करवाई, ताकि ये खबरें कुरैश का कोई जासूस बाहर न ले जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ भी की कि ए खुदाया, आंखों और खबरों को कुरैश से पोशीदा कर दे, ताकि हम अचानक उनके सरों पर टूट पड़ें। 10 रमज़ानुल मुबारक सन 8 हिजरी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से रवाना हुए। किसी को मालूम न था कि कहां जाना है। एक हफ्ता में मदीना से मक्का का फासला तय हो गया। मक्का से कुछ फासले पर मर अज़-ज़ुहरान के मकाम पर लश्कर इस्लाम खैमजन हो गया। लोगों को मालूम हो चुका था कि मक्का का इरादा है। जंग तो हुई नहीं, मगर अहवाल कुछ यूं है कि मर अज़-ज़ुहरान के मकाम पर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद की कि लश्कर को बखेर दिया जाए और आग जलाई जाए, ताकि कुरैश मक्का ये समझें कि लश्कर बहुत बड़ा है और बुरी तरह डर जाएं, और इस तरह शायद बगैर खून रेजी के मक्का फतह हो जाए। ये तदबीर कारीगर रही। मुशरिकीन के सरदार अबू सुफियान ने दूर से लश्कर को देखा। एक शख्स ने कहा कि ये शायद बनु खजा के लोग हैं जो बदला लेने आए हैं, मगर उसने कहा कि इतना बड़ा लश्कर और इतनी आग बनु खजा के बस की बात नहीं। उसके बाद अबू सुफियान जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमान पाने के लिए लश्कर इस्लाम की तरफ इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की पनाह में चल पड़ा।
मर अज़-ज़ुहरान के मकाम पर पहुंचकर रात के वक्त मुसलमानों ने आग जलाई। चूंकि 12,000 के करीब तादाद थी, इसलिए बहुत दूर तक आग के अलाव रोशन हो गए। जिस वक्त ये लश्कर मदीना मुनव्वरा से रवाना हुआ था, उसी वक्त हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब मक्का से हिजरत करके मदीना की तरफ रवाना हुए थे, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचकर इस्लाम कबूल करने का ऐलान कर दें। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी मुलाकात रास्ते ही में हो गई। ये मुलाकात मकाम हजिफा पर हुई। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो यहीं से आपके साथ चल पड़े। उन्होंने अपने घर के अफराद को मदीना भेज दिया। उस मौका पर अल्लाह के रसूल ने उनसे फरमाया, ए चचा अब्बास, आपकी ये हिजरत इसी तरह आखिरी हिजरत है जिस तरह मेरी नबूवत आखिरी नबूवत है। ये आपने इसलिए फरमाया कि आमतौर पर मुसलमान कुरैश के जुल्म से तंग आकर मदीना हिजरत करते थे, लेकिन अब आप मक्का फतह करने के लिए तशरीफ ले जा रहे थे। उसके बाद तो मक्का से हिजरत की जरूरत ही खत्म हो जाती, इसलिए आपने ये फरमाया कि ये आपकी इसी तरह आखिरी हिजरत है जिस तरह मेरी नबूवत आखिरी है। आपके इस फरमान से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का दावा करने वालों का मुकम्मल तौर पर रद्द हो गया। हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो इस ख्याल से मक्का की तरफ चले कि कुरैश को बताएं कि अल्लाह के रसूल कहां तक आ चुके हैं और कुरैश के हक में बेहतर है कि मक्का से निकलकर पहले ही आपकी खिदमत में हाजिर हो जाएं। इधर ये इस इरादे से निकले, उधर अबू सुफियान, बदील बिन वर्का और हकीम बिन हजाम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक खबरें हासिल करने के लिए निकले, क्योंकि इतना उन लोगों को मालूम था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर के साथ मदीना से कूच फरमाया है, लेकिन उन्हें यह मालूम ना हो सका था कि आप किस तरफ गए हैं। अब जो ये बाहर निकले तो हजारों जगहों पर आग रोशन देखी तो बुरी तरह घबरा गए। अबू सुफियान के मुंह से निकला, मैंने आज की रात जैसी आग कभी नहीं देखी और न इतना बड़ा लश्कर कभी देखा। ये तो इतनी आग है जितनी अरफा के दिन आज ही जलाते हैं। जिस वक्त अबू सुफियान ने ये अल्फाज कहे, उसी वक्त हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो वहां से गुजरे। उन्होंने अल्फाज सुने, चुनाचे उन्होंने उन हजरात को देख लिया और उनकी तरफ आ गए। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु भी हजरत अबू सुफियान के दोस्त थे। अबू खंजला, ये तुम हो? हजरत अब्बास बोले। अबू खंजला हजरत अबू सुफियान की कुनियत थी। हां, मैं हूं और मेरे साथ बदील बिन वर्का और हकीम बिन हजाम है। तुम कहां? जवाब में हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल तुम्हारे मुकाबले में बहुत बड़ा लश्कर लेकर आए हैं। अब तुम्हारे लिए फरार का कोई रास्ता बाकी नहीं रहा। अबू सुफियान ये सुनकर घबरा गए और कहने लगे, आह, अब कुरैश का क्या होगा? कोई तदबीर बताओ। ये सुनकर हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अल्लाह की कसम, अगर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम पर काबू पा लिया तो तुम्हारा सर कलम करा देंगे। इसलिए बेहतर यही है कि मेरे खच्चर पर सवार हो जाओ ताकि मैं तुम्हें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले जाऊं और तुम्हारी जान बख्शी करवा दूं। हजरत अबू सुफियान फौरन ही हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब के पीछे खच्चर पर सवार हो गए। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अबू सुफियान उस जगह से गुजरे जहां उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आग जला रखी थी। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उन्हें देख लिया, फौरन उठकर उनकी तरफ आए और पुकार उठे, कौन? अल्लाह का दुश्मन अबू सुफियान। ये कहते ही हजरत उमर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दौड़ पड़े। ये देखकर हजरत अब्बास ने भी खच्चर को एड़ लगा दी और हजरत उमर से पहले नबी करीम की खिदमत में पहुंच गए। फिर जल्दी से खच्चर से उतरकर खैमे में दाखिल हुए
ان کے فوراً بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی خیمے میں داخل ہو گئے اور بول اٹھے، یا رسول اللہ، یہ دشمن خدا ابو سفیان ہے، اللہ نے اس پر بغیر کسی معاہدے کے ہمیں قابو عطا فرمایا ہے، لہٰذا مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس کی گردن اڑا دوں۔ مگر حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، میں ابو سفیان کو پناہ دے چکا ہوں۔ اب یہ منظر تھا کہ ایک طرف حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ننگی تلوار لیے کھڑے ہیں کہ ادھر حکم ہو ادھر ابو سفیان کا سر قلم کر دوں، دوسری طرف حضرت عباس ابن عبد المطلب کہہ رہے ہیں، اللہ کی قسم آج رات میرے علاوہ کوئی شخص ابو سفیان کی جان بچانے کی کوشش کرنے والا نہیں ہے۔ آخر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عباس، ابو سفیان کو اپنے خیمے میں لے جاؤ اور کل اسے میرے پاس لے آنا۔ فجر کی آذان ہوئی تو لوگ تیزی سے نماز کی طرف لپکنے لگے۔ ابو سفیان لشکر میں ہلچل دیکھ کر گھبرا گئے۔ انہوں نے حضرت عباس سے پوچھا، ابو الفضل، یہ کیا ہو رہا ہے؟ حضرت عباس نے بتایا، لوگ نماز کے لیے جا رہے ہیں۔ حضرت ابو سفیان دراصل اس خیال سے گھبرا گئے تھے کہ کہیں ان کے بارے میں کوئی حکم نہ دیا گیا ہو۔ پھر انہوں نے دیکھا لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وضو کا پانی جمع کر رہے ہیں۔ پھر انہوں نے دیکھا اللہ کے رسول رکوع کرتے ہیں تو سب لوگ بھی آپ کے ساتھ رکوع کرتے ہیں، اور آپ سجدہ کرتے ہیں تو لوگ بھی سجدہ کرتے ہیں۔ نماز کے بعد انہوں نے حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، اے عباس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بھی حکم دیتے ہیں لوگ فوراً اس کی تعمیل کرتے ہیں۔ جواب میں حضرت عباس بولے، ہاں، اگر نبی کریم لوگوں کو کھانے پینے سے روک دیں تو یہ اس پر بھی عمل کریں گے۔ اس پر ابو سفیان بولے، میں نے زندگی میں ان جیسا بادشاہ نہیں دیکھا، نہ کسرا ایسا ہے، نہ کیسر، اور نہ ہی بنی الظفر کا بادشاہ۔ یہ سن کر حضرت عباس نے فرمایا، ابو سفیان، یہ بادشاہت نہیں نبوت ہے۔ پھر حضرت عباس انہیں لے کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئے۔ آپ نے ابو سفیان کو دیکھ کر فرمایا، ابو سفیان، افسوس ہے، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ تم لا الہ الا اللہ کی گواہی دو؟ ابو سفیان فوراً بولے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں۔ ان کے ساتھ بدیل بن ورقہ اور حکیم بن حزام بھی ایمان لے آئے۔ یہ لوگ واپس نہیں گئے تھے، کہیں رک کر حالات کا انتظار کرنے لگے تھے۔ اس کے بعد ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، لوگوں میں امان اور جاں بخشی کا اعلان کرا دیجئے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، ہاں، جس نے ہاتھ روک لیا یعنی ہتھیار نہ اٹھایا اسے امان ہے، اور جس نے اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا اسے امان ہے، اور جو شخص تمہارے یعنی ابو سفیان کے گھر میں آ جائے گا اسے بھی امان ہے، اور جو شخص حکیم بن حزام کے گھر میں داخل ہو جائے گا اسے بھی امان ہے۔ ساتھ ہی آپ نے حضرت ابو ردیحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک پرچم دے کر فرمایا، جو شخص ابو ردیحہ کے پرچم کے نیچے آ جائے گا اسے بھی امان ہے۔ پھر آپ نے ابو سفیان، حکیم بن حزام اور بدیل بن ورقہ کے بارے میں ہدایت فرمائی کہ ان تینوں کو وادی کے تنگ حصے کے پاس روک لو، تاکہ جب اللہ کا لشکر وہاں سے گزرے تو وہ اس کو اچھی طرح دیکھ سکیں۔ حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسا ہی کیا۔ اس طرح تمام قبائل حضرت ابو سفیان کے سامنے سے گزرے۔ جو قبیلہ بھی ان کے سامنے سے گزرتا 3 مرتبہ نعرہ تکبیر بلند کرتا۔ اس عظیم لشکر کو دیکھ کر ابو سفیان بول اٹھے، اللہ کی قسم ابو الفضل، آج تمہارے بھتیجے کی مملکت بہت زبردست ہو چکی ہے۔ جواب میں حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ابو سفیان، یہ سلطنت اور حکومت نہیں بلکہ نبوت اور رسالت ہے۔ پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے قریب پہنچے تو ابو سفیان نے بلند آواز میں کہا،
اے گروہ قریش، یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا عظیم الشان لشکر لے کر تمہارے سروں پر پہنچ گئے ہیں، اس لیے اب جو میرے گھر میں داخل ہو جائے گا اسے امان ہوگی۔ یہ سن کر قریش کہنے لگے، کیا تمہارا گھر ہم سب کے لیے کافی ہو جائے گا؟ ابو سفیان نے جواب دیا، جو شخص اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے گا اسے بھی امان ہے، جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے گا اسے بھی امان ہے، اور جو حکیم بن حزام کے گھر پناہ لے گا اسے بھی امان ہے، اور جو ہتھیار ڈال دے گا اسے بھی امان ہے۔ یہ سنتے ہی لوگ دوڑ پڑے اور جسے پناہ کی جو جگہ ملی وہ وہاں جا کر گھس گیا۔ اس طرح مکہ معظمہ جنگ کے بغیر فتح ہوا۔ یہ تاریخ انسانیت کا منفرد واقعہ ہے کہ ایک مغلوب قوم بغیر کشت و خون کے اپنے جانی دشمنوں پر غالب آ گئی اور اس نے کوئی انتقام نہ لیا ہو۔ اس عام معافی کے اعلان کے باوجود 11 آدمی ایسے تھے جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا کہ انہیں قتل کر دیا جائے، یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی خانہ کعبہ کا پردہ بھی پکڑ کر کھڑا ہو جائے اسے بھی قتل کیا جائے۔ ان میں عبداللہ بن ابی سرح بھی تھے۔ یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے رضائی بھائی تھے، یہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے اس لیے قتل نہیں کیے گئے۔ دوسرے اکرمہ بن ابو جہل تھے، یہ بھی بعد میں مسلمان ہو گئے تھے، غرض ان 11 میں سے زیادہ تر مسلمان ہو گئے تھے اس لیے قتل ہونے سے بچ گئے۔ اس روز کچھ مشرکین نے مقابلہ کرنے کی بھی ٹھانی، ان میں صفوان بن امیہ، اکرمہ بن ابی جہل اور سہیل بن عمر شامل تھے۔ یہ لوگ اپنے ساتھیوں کے ساتھ خندمہ کے مقام پر جمع ہوئے۔ خندمہ مکہ کا ایک پہاڑ ہے۔ ان لوگوں کے مقابلے کے لیے نبی کریم نے حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا۔ اس مقابلے میں 28 کے قریب مشرک مارے گئے، باقی بھاگ گئے۔ آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے۔ آپ اس وقت اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار تھے۔ آپ کے پیچھے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے تھے۔ آپ نے یمنی چادر کا ایک پلہ سر پر لپیٹ رکھا تھا اور عاجزی اور انکساری سے سر کو کجاوے پر رکھا ہوا تھا۔ اس وقت آپ فرما رہے تھے، اے اللہ، زندگی اور عیش صرف آخرت کا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کے مقام سے مکہ میں داخل ہوئے۔ یہ مقام مکہ کی بالائی سمت میں ہے۔ مکہ میں داخل ہونے سے پہلے آپ نے غسل بھی فرمایا تھا۔ آپ نے شیب ابی طالب کے مقام پر قیام فرمایا۔ یہ وہی گھاٹی تھی جس میں قریش نے آپ کو 3 سال تک رہنے پر مجبور کیا تھا، اور وہ 3 سال مسلمانوں کے لیے انتہائی دکھ اور درد کے سال تھے۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہر میں داخل ہوئے اور مکہ کے مکانات پر نظر پڑی تو اللہ کی حمد و ثنا بیان کی۔ مکہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیر کے دن داخل ہوئے۔ جب آپ نے مکہ سے ہجرت کی تھی وہ بھی پیر کا دن تھا۔ آخر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرم میں داخل ہوئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے برابر چل رہے تھے اور آپ ان سے باتیں کر رہے تھے۔ پھر آپ بیت اللہ میں داخل ہوئے اور اپنی اونٹنی پر بیٹھے بیٹھے ہی کعبہ کے 7 طواف کیے۔ حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی اونٹنی کی موار پکڑے تھے۔ ان چکروں کے دوران آپ نے ہاتھ مبارک سے حجر اسود کا استعلام کیا، یعنی بوسہ دینے کا اشارہ کیا۔ اس وقت کعبہ میں 360 بت تھے۔ عرب کے ہر قبیلے کا بت الگ تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں اس وقت ایک لکڑی تھی جس سے ہر بت کو ہلاتے چلے گئے، بت منہ کے بل گرتے چلے گئے۔ اس وقت آپ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81 تلاوت فرما رہے تھے۔ حق آیا اور باطل گزر گیا، واقعی باطل چیز تو یوں ہی آنی جانی ہے۔ طواف کے دوران حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حبل بت کے پاس پہنچے۔ قریش کو اس بت پر بہت فخر تھا، وہ اس کی عبادت بہت فخر سے کیا کرتے تھے۔
یہ قریش کے سب سے بڑے بتوں میں سے ایک تھا۔ آپ نے وہ لکڑی اس بت کی آنکھوں پر ماری، پھر آپ کے حکم پر بت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا۔ اس وقت حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، اے ابو سفیان، حبل توڑ دیا گیا، تم اس پر فخر کیا کرتے تھے۔ یہ سن کر ابو سفیان بولے، اے ابن عوام، اب ان باتوں کا کیا فائدہ؟ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام ابراہیم پر پہنچے۔ اس وقت یہ مقام خانہ کعبہ سے ملا ہوا تھا۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم سے فرمایا، علی، میرے کندھوں پر کھڑے ہو کر کعبہ کی چھت پر چڑھ جاؤ اور چھت پر بنی خزاع کا جو بت ہے اس پر چوٹ مارو۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے حکم کی تعمیل کی اور چھت پر چڑھ کر بت کو ضرب لگائی۔ یہ آہنی سلاخوں سے نصب کیا گیا تھا، آخر اکھڑ گیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اس کو اٹھا کر نیچے پھینک دیا۔ اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا، بلال، عثمان بن ابی طلحہ سے کعبہ کی چابیاں لے آؤ۔ چابیاں آ گئیں تو دروازہ کھولا گیا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبہ میں داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا تھا کہ کعبہ میں پہنچ کر وہاں بنی ہوئی تصاویر مٹا دیں۔ چنانچہ آپ کے اندر داخل ہونے سے پہلے ہی تصاویر مٹائی جا چکی تھیں، لیکن ان تصاویر میں ایک تصویر حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ السلام کی بھی تھی۔ حضرت عمر نے اس کو نہیں مٹایا تھا۔ اس پر نظر پڑی تو حضور نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، عمر، کیا میں نے تمہیں حکم نہیں دیا تھا کہ کعبہ میں کوئی تصویر باقی نہ چھوڑنا؟ اس موقع پر آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کرے جو ایسی چیزوں کی تصاویر بناتے ہیں جنہیں وہ پیدا نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہلاک کرے۔ وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ابراہیم نہ یہودی تھے نہ نصرانی، بلکہ وہ پکے سچے مسلمان تھے۔ اس کے بعد اس تصویر کو بھی مٹا دیا گیا۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں 2 ستونوں کے درمیان 2 رکعت نماز ادا فرمائی۔ جب آپ اور آپ کے ساتھی کعبہ کے اندر داخل ہوئے، اس وقت حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ پہرا دینے کے لیے دروازے پر کھڑے ہو گئے۔ وہ مزید لوگوں کو اندر داخل ہونے سے روکتے رہے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لائے اور مقام ابراہیم پر پہنچے۔ مقام ابراہیم اس وقت خانہ کعبہ کے قریب تھا۔ آپ نے وہاں 2 رکعت نماز ادا فرمائی۔ اس کے بعد آب زمزم پیا اور وضو فرمایا۔ صحابہ اس وقت لپک لپک کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وضو کا پانی لے کر اپنے چہروں پر ملنے لگے۔ مطلب یہ کہ وہ آپ کے وضو کے پانی کو نیچے نہیں گرنے دے رہے تھے۔ مشرکین مکہ نے جب یہ حالت دیکھی تو پکار اٹھے، ہم نے آج تک ایسا منظر نہیں دیکھا، نہ یہ سنا کہ کوئی بادشاہ اس درجے کو پہنچا ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب حرم میں آ کر بیٹھ گئے تو لوگ ارد گرد جمع ہو گئے۔ ایسے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اٹھ کر گئے اور اپنے والد ابو قحافہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کر انہیں لے آئے۔ ابو قحافہ بینائی کی وجہ سے دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ ادھر جو ہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ حضرت ابو قحافہ پر پڑی اور فرمایا، تم نے والد محترم کو گھر پر ہی کیوں نہ رہنے دیا؟ میں خود ان کے پاس چلا آتا۔ اس پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول یہ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ خود چل کر آپ کے پاس آئیں۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو قحافہ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بٹھا دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دست مبارک ان کے سینے پر پھیرا اور فرمایا، مسلمان ہو کر عزت اور سلامتی کا راستہ اختیار کرو۔ وہ اسی وقت مسلمان ہو گئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر تمہیں مبارک ہو،
حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بولے قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق اور صداقت کے ساتھ ظاہر فرمایا، میرے والد ابو قحافہ کے اسلام کے مقابلے میں آپ کے چچا ابو طالب ایمان لے آتے تو میرے لیے زیادہ خوشی کی بات ہوتی۔ اس وقت حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بال بڑھاپے کی وجہ سے بالکل سفید ہو چکے تھے۔ حضور نے ان سے فرمایا ان بالوں کو مہندی سے رنگ لو لیکن سیاہ خضاب نہ لگاؤ۔ مورخین نے لکھا ہے کہ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے بالوں کی سفیدی کا احساس ہوا تھا۔ جب زیادہ عمر ہونے پر بال سفید ہونے لگے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، اے باری تعالیٰ یہ کیسی بدصورتی ہے جس سے میرا روپ بدنما ہو گیا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ چہرے کا وقار ہے، اسلام کا نور ہے، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم جس نے یہ گواہی دی کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ میری خدائی میں کوئی شریک نہیں، اور اس کے بال بڑھاپے کی وجہ سے سفید ہو گئے تو قیامت کے دن مجھے اس بات سے حیا آئے گی کہ اس کے لیے میزان عدل قائم کروں یا اس کا نامہ اعمال سامنے لاؤں یا اسے عذاب دوں۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، اے پروردگار عالم پھر تو اس سفیدی کو میرے لیے اور زیادہ کر دے۔ چنانچہ اس کے بعد ان کا سر برف کی طرح سفید ہو گیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ بڑھاپے کی سفیدی اور خود بڑھاپا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے اور مومن کے لیے عمر کی یہ منزل بھی شکر کا مقام ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھرانے کو یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ ان کا سارا گھرانہ ہی مسلمان ہوا، کوئی ایک فرد بھی نہ رہا جو مسلمان نہ ہوا ہو۔ اکرمہ بن ابو جہل ان 11 افراد میں سے ایک تھے جن کے قتل کا حکم حضور نے دیا تھا۔ اس حکم کی وجہ سے وہ وہاں سے چلے گئے تھے اور اسی حکم کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے اور ان کے باپ ابو جہل نے مسلمانوں کے ساتھ بہت زیادتیاں کی تھی۔ یہ حکم سنتے ہی اکرمہ یمن کی طرف بھاگ گئے تھے۔ اس وقت تک ان کی بیوی حضرت ام حکیم بن حارث مسلمان ہو چکی تھی۔ انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت اکرمہ کے لیے امان طلب کر لی اور ان کے تعاقب میں گئیں۔ حضرت اکرمہ بحری جہاز میں سوار ہو چکے تھے تاکہ کسی دوسرے ملک چلے جائیں۔ یہ بحری جہاز سے انہیں واپس لے آئیں اور ان سے کہا، میں تمہاری طرف سے اس شخصیت کے پاس سے آئی ہوں جو سب سے زیادہ رشتہ داریوں کا خیال کرنے والے اور سب سے بہترین انسان ہیں، تم اپنی جان ہلاکت میں مت ڈالو کیونکہ میں تمہارے لیے امان حاصل کر چکی ہوں۔ اس طرح حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بیوی کے ساتھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام لے آئے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ بہت بہترین مسلمان ثابت ہوئے۔ وہ بہت زبردست جنگجو بھی تھے، خوب جہاد کیا، بڑے صحابہ میں آپ کا شمار ہوا۔ جنگ یرموک میں رومیوں کے خلاف لڑتے ہوئے آپ شہادت کے درجے پر فائز ہوئے۔ اس طرح باقی لوگوں کو بھی امان مل گئی۔ ان میں ہندہ بنت حارث بھی تھیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے قتل کا بھی حکم دیا تھا۔ یہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی تھیں۔ ان کے قتل کا حکم آپ نے اس بنا پر دیا تھا کہ غزوہ احد میں انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مسلح کیا تھا، یعنی ان کے ناک کان وغیرہ کاٹے تھے اور کلیجہ چبایا تھا، لیکن انہیں بھی معافی مل گئی اور یہ بھی مسلمان ہو گئیں۔ حضور نے فرمایا، میں آپ کو معاف کرتا ہوں مگر آپ میرے سامنے نہ آیا کریں کیونکہ مجھے اپنے چچا حضرت حمزہ ابن عبد المطلب یاد آتے ہیں۔ صفوان بن امیہ کا بھی حکم یہی تھا کہ اسے قتل کر دیا جائے، انہیں بھی معافی مل گئی، وہ بھی مسلمان ہو گئے۔ کعب بن زہیر کو بھی معافی مل گئی، یہ اپنے اشعار میں حضور کو برا بلا کہا کرتے تھے، یہ بھی مسلمان ہو گئے۔ اس طرح ویشی نے غزوہ احد میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بھی قتل کا حکم فرمایا تھا، لیکن یہ بھی مسلمان ہو گئے۔ پھر اس روز یعنی فتح مکہ کے دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفا پہاڑی پر جا بیٹھے اور لوگ گروہ در گروہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرتے رہے۔ تمام چھوٹے بڑے مرد حاضر ہوئے، عورتیں بھی آئیں، سب اپنے اسلام کا اعلان کرتے رہے۔ ایک اور صاحب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے
تو آپ کے रौब से कांपने लगे और दहशत ज़दा हो गए। आपने उनकी हालत देखकर फरमाया, डरो नहीं, मैं कोई बादशाह नहीं हूं, बल्कि मैं तो कुरैश की एक ऐसी औरत का बेटा हूं जो मामूली खाना खाया करती थी। उस वक्त जिन लोगों ने इस्लाम कबूल किया उनमें हज़रत अमीर मुआविया बिन अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी थे। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि सुलह हुदैबिया के मौका पर ही इस्लाम की मोहब्बत मेरे दिल में घर कर चुकी थी। मैंने इस बात का जिक्र अपनी वालदा से किया तो उन्होंने कहा, खबरदार अपने वालिद की खिलाफ वर्जी न करना। इसके बावजूद मैंने इस्लाम कबूल कर लिया मगर उसको छुपाए रखा। फिर किसी तरह मेरे वालिद अबू सुफियान को पता चल गया। उन्होंने नाराज़गी की वजह से मुझे घर से निकाल दिया और कहने लगे, तुम्हारा भाई तुमसे कहीं बेहतर है क्योंकि वो मेरे दीन पर कायम है। फिर फतह मक्का के मौका पर मैंने अपने दीन को जाहिर कर दिया और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। आपने मुझे खुशामदीद कहा। फिर मैं कातिब वही बन गया, यानी कुरान की नाजिल होने वाली आयात हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे लिखवाया करते थे। उसी रोज़ हज़रत अबू सुफियान की बीवी यानी हज़रत अमीर मुआविया की वालदा हज़रत हिंदा भी मुसलमान हुई। उनके अलावा बेशुमार औरतें उस रोज़ इस्लाम लाईं और आपसे बैत हुईं, लेकिन आपने औरतों से मुसाफा नहीं फरमाया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी किसी औरत से मुसाफा नहीं फरमाया। मतलब ये कि औरतों से आप ज़ुबानी बैत लिया करते थे। फतह मक्का के मौका पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे परवरदिगार ने मुझसे इसी फतह और नुसरत का वादा फरमाया था। खाना काबा की चाबी उस्मान बिन तलहा के पास थी। उनसे मंगवाकर खाना काबा को खोला गया था। फिर दरवाजे पर ताला लगा दिया गया और आपने चाबी फिर उस्मान बिन तलहा को दे दी। उस वक्त तक वो इस्लाम नहीं लाए थे, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सलूक देखकर वो भी मुसलमान हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बनी तलहा, ये चाबी हमेशा के लिए तुम्हारे खानदान को दी गई और नस्ल दर नस्ल ये तुम्हारे ही खानदान में रहेगी। उस मौका पर यह बात भी याद रखने के काबिल है कि हिजरत से पहले एक रोज़ अल्लाह के रसूल अपने चंद सहाबा के साथ काबा में दाखिल होना चाहते थे, लेकिन उस्मान बिन तलहा बहुत बिगड़े थे और चाबी देने से साफ इनकार कर दिया था। हुजूर को बुरा भला भी कहा था। उस वक्त हुजूर ने फरमाया था, उस्मान, अनकरीब एक दिन तुम देखोगे कि ये कुंजी मेरे हाथ में होगी और मैं जिसे चाहूँगा ये चाबी उसे दूंगा। इस पर उस्मान बिन तलहा ने कहा था, क्या उस दिन कुरैश हलाक व बर्बाद हो चुके होंगे? हुजूर ने जवाब में इरशाद फरमाया था, नहीं, बल्कि उस दिन आबाद और सरबुलंद हो जाएंगे। हजरत उस्मान बिन तलहा को ये तमाम बातें याद आ गईं जब आपने वो चाबी उनके हवाले की। आपने इरशाद फरमाया, उस्मान, मैंने तुमसे कहा था ना कि एक दिन तुम देखोगे ये चाबी मेरे हाथ में होगी और मैं जिसे चाहूँगा ये चाबी उसे दूंगा। ये सुनकर उस्मान बिन अबी तलहा ने कहा, मैं गवाही देता हूं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। फिर उस रोज हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हो को हुक्म दिया कि काबा की छत पर चढ़कर आज़ान दें। चुनांचे हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आज़ान दी। उसके बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है वो अपने घर में कोई बुत न छोड़े, उसको तोड़ दे। लोग बुतों को तोड़ने लगे। हजरत अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी हिंदा जब मुसलमान हो गई तो अपने घर में रखे बुत की तरफ बढ़ी और लगी उसको ठोकरें मारने, साथ ही कहती जाती थीं, हम लोग तेरी वजह से बहुत धोखे और गुरूर में थे। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिरदो नवा में भी सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को भेजा ताकि उन इलाकों में रखे हुए बुतों को तोड़ दिया जाए। बाज़ इलाकों में लोगों ने बाकायदा इबादतगाहें बना रखी थीं, उनमें बुत रखे गए थे। मुशरिकीन उन बुतों को और इबादत खानों को बहुत एहतराम की नज़र से देखते थे जितना कि काबा का एहतराम किया जाता था। 2 दिन में जानवर भी कुर्बान करते थे जिस तरह के काबा में किए जाते थे। हद ये कि उन इबादत खानों का तवाफ भी किया जाता था।